हिस्ट्री फैक्ट्स के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, दुनिया में बहुत से अल्लाह ताला ने खूबसूरत और हसीन तरीन सियाहती मकामात बनाए हैं। वहीं दूसरी तरफ इन सियाहती मकामात से बहुत से ऐसे मकामात हैं जो इंतहाई खामोश तरीन हैं। इन मकामात को रंजीदा और परेशान कुन हाल लोगों के लिए बयान किया जाता है। नाज़रीन गिरामी, ये मकामात इंतहाई खूबसूरत हैं, लेकिन इन मकामात पर अक्सर वो लोग आते हैं जो परेशान कुन हाल होते हैं। मौजू का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जबकि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान से लेकर पैरों तक सियाहत के ऐसे कई खूबसूरत मकामात हैं जहां आपको रहने के लिए 5 स्टार होटल तो नहीं मिलेंगे, लेकिन यहां आने का तजर्बा हमेशा याद रहेगा। अगर आप अपने रोज़मर्रा के कामकाज और ज़िंदगी के हालात से परेशान हैं और कहीं दूर अकेले रहना चाहते हैं, तो हम आपको ऐसे 10 मकामात की फहरिस्त बताते हैं जहां जाकर आप सुकून की सांस ले सकते हैं। ये ऐसी जगह हैं जो शायद आपके ट्रैवल एजेंट की तरजीहात में से ना हो, लेकिन ये बात याद रखना ज़रूरी है कि इन मकामात पर जाने के लिए कुछ मशक्क़त दरकार होगी, इसलिए आपको तैयार रहना होगा। मिसाल के तौर पर यहाँ 300 मीटर की रेत के टीले या एक फ़ाल आतिशफ़शां पर चढ़ने के बाद आपको 5 स्टार होटल का आरामदेह बिस्तर नहीं मिलेगा। मौजू का आगाज़ करते हैं अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान से। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान में आपने नारान कगान, कश्मीर और इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों के बारे में सुना होगा, लेकिन कॉन्रोडिया एक इलाका है जिसके बारे में शायद आपने ना सुना हो, क्योंकि ये पहाड़ों के वस्त में पाया जाता है। इसके इंतहाई मुश्किल सफ़र के बारे में अगर आपको बताएं तो दुनिया के दूसरे बुलंद तरीन पहाड़ K2 के बेस कैंप कॉन्रोडिया तक पहुंचने के लिए आपको गिलगित बल्तिस्तान में 10 दिन चलते हुए बिलतुरु, गोल्डन आस्टन और विनिया नामी ग्लेशियर अबूर करना होंगे। फिर आप दुनिया के दूसरे सबसे बुलंद पहाड़ K2 के दामन में पहुंच जाएंगे। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि इस मकाम पर पहुंचने के लिए कोई आसान तरीका हो, तो आप गलत सोच रहे हैं, क्योंकि यहाँ पहुंचने का कोई आसान तरीका नहीं है। ये दुनिया के उन चंद मकामात में शामिल है जहां आप पहाड़ों के बीच ही दफन हो सकते हैं। नाज़रीन गिरामी, इस दफन होने से मतलब आप हरगिज़ ये न समझें कि आपकी मौत हो जाएगी। इस दफन होने से मतलब यह है कि आपको अपना बिस्तर, अपनी आरामगाह अपने साथ ले जानी पड़ेगी, और ले जानी भी आपको पैदल ही पड़ेगी, क्योंकि यहाँ ना तो कोई गाड़ियाँ चल सकती हैं और ना ही कोई और सवारी आपको मिलेगी। इसके बारे में अगर आपको कोई दिलचस्प बात बताएं तो यहाँ जाने वाले अक्सर सियाह जो बहुत ही कम हैं, उनका ये कहना है कि ये पहाड़ी खुदाओं का तख्त है। सियाहों का ये भी मानना है, और यहाँ जाने वाले अक्सर लोग जो बहुत ही कम जाते हैं, उनका भी ये कहना है कि ये पाकिस्तान की सबसे पुरसुकून जगह है जहाँ जाकर आप दुनिया के हर गम को भूल सकते हैं, क्योंकि इस मकाम के चारों अतराफ पहाड़ ही पहाड़ हैं। अगर यहाँ आप जाना चाहते हैं तो हम आपको बताते हैं, यहाँ जाने के लिए आपको ज़्यादा पैसों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ जाने के लिए आपके पास थोड़ा सा ज़्यादा इरादा ज़रूर होना चाहिए, और इसके साथ बहुत बड़ा दिल होना इंतहाई ज़रूरी है। यहाँ जाकर अगर आप 2 दिन रह जाएं तो आप समझे आपने दुनिया का बहुत बड़ा महाज फतह कर लिया है, और आप बहुत ही बड़े दिल के मालिक हैं। नाज़रीन गिरामी, अब आपको बताते हैं सऊदी अरब के एक ऐसे मकाम के बारे में जो इंतहाई खामोश और खामोशी से पुरअसरारियत में घिरा हुआ है, जहाँ सऊदी अरब के परेशान कुन और खामोश तबीयत लोग अक्सर इस इलाके का रुख करते हैं। एम्पटी क्वार्टर यानी रबीउल खाली सऊदी अरब का एक मकाम है। आप इसे रबीउल खाली कहें या खामोशी का घर। ज़मीन पर रेत सबसे बड़ा रकबा कुछ खाली खाली महसूस होता है, शायद इसलिए इसे एम्पटी क्वार्टर यानी खाली जगह भी कहते हैं। अगर फ्रांस, बेल्जियम और नीदरलैंड को मिलाया जाए तो जजीरा नुमा अरब का ये इलाका इससे भी बड़ा है। यहाँ रेत के टीले एफल टावर से भी बुलंद हैं, जिनकी ऊंचाई 300 मीटर से ज़्यादा है, और ये सैकड़ों किलोमीटर तक फैले हुए हैं। एफल टावर तो पेरिस में अपनी जगह मजबूती से खड़ा है, लेकिन ये रेत के टीले हर साल 30 मीटर तक तेज़ हवाओं की वजह से अपनी जगह तब्दील करते रहते हैं। अगर आसान अल्फाज में आपको बताएं तो आप अगर इस इलाके का रुख करते हैं, यहाँ पर आप रात को सोए हैं और आपके साथ रेत का बहुत बड़ा टीला है, कभी इम्कान किया जाता है अगर आप खुश नसीब हों और सुबह उठें तो आपसे वो रेत का टीला कई किलोमीटर दूर फासले पर होगा, और इस बात का भी कभी इम्कान है कि आपसे कई किलोमीटर रात को होने वाले किसी टीले के नीचे आपकी सुबह हो और आपको कब्र की ज़रूरत ही ना पड़े। इसलिए इस इलाके का रुख करते हुए आप इस बात का ख्याल रखें कि आप शाम होने तक अपने गम और अपनी ज़िंदगी को बचाकर अपने मकाम की तरफ वापस लौट जाएं। नाज़रीन गिरामी, अब रुख करते हैं ऑस्ट्रेलिया का। केप यार्क ये ऑस्ट्रेलिया का एक जगह है। ऑस्ट्रेलिया को ऐसे मुल्क के तौर पर जाना जाता है जहाँ कई वीरान इलाके हैं। यहाँ के शहरों के लिए भी केप यार्क एक दूर दराज और पहुँच से बाहर इलाका है। ये इलाका इंतहाई ज़्यादा खूबसूरत है, लेकिन अपनी खूबसूरती से कई गुना ज़्यादा ये खामोश तरीन इलाका है।
ملک کے انتہائی شمال میں جانے کے لیے آپ کو 4 ویل ڈرائیو والی جیپ میں سفر کرنا ہوگا، جس کا سفر شاید آپ کے جبڑے ہلا دے اور آپ کی پسلیوں کی ساخت کو انتہائی سیدھا کر دے۔ ناظرین گرامی، یہ کیپ کینز تقریباً 1000 کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ یہاں جانے کے لیے کئی دنوں تک گاڑی میں سفر کرنا ہوگا اور مگرمچھوں سے بھری جھیلیں عبور کرنا ہوگی۔ آپ کا انعام یہ ہوگا کہ آپ کو ایک پتھریلا ساحلی علاقہ ملے گا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ لیکن اس سب کے ساتھ آپ کو انتہائی خاموش اور انتہائی خوبصورت ترین یہ علاقہ نظر آئے گا، لیکن آپ کے رہنے کا یہاں کوئی انتظام نہیں۔ اگر آپ فل سیکیورٹی کے ساتھ ہیں تو آپ یہاں رات رک سکتے ہیں، وگرنہ آپ یہاں رات رکنے کی غلطی بالکل بھی مت کریں۔ یہاں کچھ دیر رکنے اور یہاں کے حسین مناظر کو دیکھنے کے بعد اب آپ کا اگلا کام یہ ہوگا کہ گاڑی کو واپس موڑیں اور گھر جانے کی تیاری پکڑیں۔ ناظرین گرامی، اب آپ کو بتاتے ہیں کینیڈا کے خاموشی پسند لوگوں کا سیاحتی مقام کے بارے میں۔ آپ نے نیشنل پارک کینیڈا تو سنا ہی ہوگا۔ کینیڈا کے دوسرے سب سے بڑے نیشنل پارک میں شاید سب سے کم لوگ جاتے ہوں گے۔ 80 ڈگری شمال میں الزمیر جزیرے پر یہ شمالی امریکا کا انتہائی شمال کا مقام ہے، جسے کیپ کولمبیا بھی کہتے ہیں۔ یہاں سردی کی وجہ سے سیاحوں کو اپنے ہاتھ جیبوں میں ڈال کر رکھنا پڑتے ہیں۔ قریب ایک گاؤں میں یہاں چارٹر طیارے پر آنے کے لیے آپ کو 32,000 کینیڈین ڈالر خرچ کرنا ہوں گے۔ اس پارک میں سڑکوں یا درختوں جیسی کوئی سہولت نہیں، لیکن یہاں قطبی ریچھ اور خوبصورت پہاڑ ہیں۔ کینیڈا کا سب سے شمالی گاؤں بھی یہیں پر ہے، جس کا نام گرز فیورڈ ہے۔ اس گاؤں کا نام سن کر آپ اس بات سے مطمئن نہ ہو جائیں کہ یہاں تو آپ 2-4 دن رک سکتے ہیں، کیونکہ اس گاؤں میں آپ کے لیے کوئی انتظامات نہیں ہے اور آپ کو یہاں سے بھی واپس اپنے دیش یا اپنی جگہ پر لوٹنا ضروری ہوگا۔ ناظرین گرامی، قطب شمالی کے بارے میں تو آپ نے سنا ہی ہوگا۔ دنیا کا انتہائی شمالی مقام قطب شمالی ہے، جن میں بہت سے لوگوں کا اختلاف ہے۔ اگر آپ اس اختلاف کو دور کرنا چاہتے ہیں تو آپ سنیں، جنوبی قطب کے مقابلے قطب شمالی میں کوئی زمین نہیں۔ یہاں آنے والے سیاح پانی پر چلتے ہیں، وہ پانی جو بحر اوقیانوس آرکٹک اوشن میں برف بنا ہوا ہے۔ گرمیوں میں یہ برف 90 لاکھ اسکوائر کلومیٹر رہ جاتی ہے، جبکہ موسم سرما میں یہ 1 کروڑ 60 لاکھ اسکوائر کلومیٹر ہوتی ہے۔ اس کی گہرائی محض 5 میٹر ہے۔ یہ ایک حیرت انگیز بات ہے جب اس کا موازنہ انٹارکٹیکا کے 3000 میٹر چوڑی برف سے کیا جائے۔ لیکن اس علاقے سے جڑا ایک سچ یہ بھی ہے کہ یہاں بہت سے دنیا کے لوگ اس لیے صرف جاتے ہیں کہ وہ چند وقت کے لیے اپنی زندگی کو آرام سے گزار سکیں۔ ناظرین گرامی، اب رخ کرتے ہیں چلی کا۔ ادبی تاریخ میں رابنسن کروسو کو سب سے معروف لیکن تنہا کردار کہا جاتا ہے۔ ان کے نام پر بنایا گیا جزیرہ بھی اتنا ہی تنہا اور مشہور ہے۔ یہ جنوبی امریکا کے ساحل سے 670 کلومیٹر دور ہے۔ اسے سن 1704 میں تب دریافت کیا گیا جب الیگزینڈر سیلکرک نے اپنے بحری جہاز کے کیپٹن سے لڑائی کے بعد مطالبہ کیا کہ انہیں اس ساحل پر اتارا جائے گا۔ وہ یہاں تنہا 4 سال تک رہے۔ کہا جاتا ہے انہوں نے ناول نگار ڈینیل ڈیفو کو رابنسن کروسو نامی کردار لکھنے کے لیے کہا تھا۔ آج بحر الکاہل کے اس جزیرے پر تقریباً 500 لوگ رہتے ہیں اور یہاں آنے والے سیاحوں کی تعداد بھی 100 کے قریب ہوتی ہے۔ ناظرین گرامی، پیرو ملک کے بارے میں تو آپ نے سنا ہوگا۔ اس کا انتہائی پرسکون اور خاموش ترین ایک علاقہ ہے جس کا نام ہے نیواڈو مسمی۔ ایمیزون کو دنیا کا سب سے بڑا دریا کہا جاتا ہے، لیکن کچھ سال قبل تک یہ معلوم نہیں کیا جا سکتا تھا کہ اس کا پانی کہاں سے آ رہا ہے۔ 2001 میں جیوگرافک کے ایک سروے ٹیم نے GPS کی مدد سے اس کا پتہ لگایا تھا۔ یہ مقام جنوبی پیرو میں یہ لیما سے 700 کلومیٹر دور جبکہ دریائے دہانے سے 3000 کلومیٹر دور ہے۔ نیواڈو مسمی پہ پہاڑ کی اونچائی 5557 میٹر ہے۔ ناظرین گرامی، روس کی ترقی کے بارے میں تو آپ نے سنا ہی ہوگا، لیکن یہاں بھی بہت سے لوگ ہیں جو پریشان حال ہیں اور اپنی وہ پریشانی کو دور کرنے کے لیے خاموش مقامات کا رخ کرتے ہیں۔ روس میں ایک جگہ واقع اوکھن جزیرہ، یہاں جانے کے لیے آپ کو ٹرانس سائبرین ریلوے پر سفر کرنا ہوگا جو ہیکل جھیل کے ساتھ چلتی ہے۔ ہیکل جھیل دنیا کی سب سے گہری تازہ پانی کی جھیل ہے۔ آپ اس مقام کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکیں گے۔ ماسکو سے 3:30 بجے دن ٹرین پر سفر کرتے ہوئے آپ یہاں پہنچ سکتے ہیں، جبکہ بیجنگ سے اس کا فاصلہ 3 دن کا ہے۔ اس میں دنیا کا 20% تک تازہ پانی ہے۔ اس کے قریب اوکھن جزیرہ موجود ہے جو 72 کلومیٹر لمبا ہے۔ یہ بیکل کا سب سے بڑا جزیرہ ہے۔ اس کے ماحول کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں بحیرہ اسود کے ساحل کے مقابلے دھوپ زیادہ پڑتی ہے، تاہم جھیل کا اکثر حصہ اور یہ جزیرہ بادلوں تلے ڈھکے رہتے ہیں۔
روس کا ایک اور بھی ایسا علاقہ ہے جہاں آپ جا کر بہت ہی سکون محسوس کریں گے، جزیرہ نما علاقہ کاماچٹکا، یہ بھی روس میں واقع ہے۔ اگر آپ اس چیز کا اندازہ لگانا چاہتے ہیں کہ روس کتنا بڑا ہے تو آپ جزیرہ نما علاقے کاماچٹکا کو تصور کریں، جس کی مشرقی ساحلی پٹی ماسکو سے زیادہ لاس اینجلس کے قریب ہے۔ یہاں ارد گرد لاوے سے بھرے میدان ہیں۔ اس جگہ کو روس چاند پر جانے کے تجربات کے لیے استعمال کرتا تھا۔ کچھ عرصہ قبل یہاں جانے کے لیے چند مہینے لگتے تھے، لیکن آج آپ ماسکو سے 11 گھنٹے کی پرواز کے ذریعے جہاں پہنچ سکتے ہیں۔ یہ شاید زمین کی سب سے لمبی مقامی پرواز ہے۔ ناظرین گرامی، دنیا کے کسی بھی شعبے کی بات ہو رہی ہو تو امریکہ پیچھے نہیں رہ سکتا۔ سکاٹی کیسل قلعہ یہ امریکہ میں واقع ہے۔ سن 1920 کی دہائی میں شکاگو کے ارب پتی البرٹ جانسن کو کہا گیا کہ کیلیفورنیا کی ڈیتھ ویلی یعنی موت کی وادی میں سونا ہے۔ جانسن کو اس کی تمام محنت کے بدلے کچھ بھی نہ ملا، لیکن اس کی صحت بہت بہتر ہو گئی تھی۔ اس خوشی میں انہوں نے اس صحرا میں ایک قلعہ تعمیر کروایا۔ یہاں کا درجہ حرارت دوسرے نمبر پر سب سے زیادہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ ہسپانوی انداز کا یہ قلعہ ڈیتھ ویلی میں موجود 70 کلومیٹر دور بستیوں کے مقابلے ایک حماقت لگتا ہے۔ یہاں دلچسپ بات بھیڑ کی خال سے بنے پردے اور ایک بڑا تھیٹر آرگن ہے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور شیئر، جبکہ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ آپ سے جلد ملاقات ہوگی کسی نئی معلوماتی اور تاریخی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔